عظمته واحتجب عن الأبصار بالعزته ولا الأبصار تثبت لرؤيته ولا اللوهام تبلو كنه عظمته الذي دل على ذاته بذاته وجل عن ملاومة كيفياته وتنزه عن مشابهة مصوراته جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البطري الأبطهي التهامي العبد المؤيد الرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم وعلى بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى إنا كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. آپ کو زحمت نہیں دوں گا اور مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی حجاب نہیں ہے کہ میں بغیر اپنی ڈاکٹروں کی اجازت کے دوا خانے سے باہر آ گیا اور یہ جانتے ہوئے کہ میری زندگی کے ایک طویل عرصے میں جہاں میں نے مجالس سے خطاب کرنا شروع کیا تھا میں نے کبھی عاشور اور محرم کی دسویں اور سفر کی بیسویں کو کبھی میں نے ناغا نہیں کیا میں غیر حاضر نہیں رہا. مجھے سید الشہدا سے شرم آئی کہ میں بیمار رہوں اور دواخانے میں اربعین گزر جائے اس لیے میں آج آ گیا. اور پھر میری آج سوز خانوں کی مجلس تھی. میں چاہتا تھا کہ اپنے عزیز ترین ذاکروں کو سنتا ہوا دیکھوں اس لیے کہ تبلیغ مذہب میں ان کا بھی بہت بڑا حصہ ہے اور انہوں نے بھی بڑی خدمت کی ہے. میں اب تھوڑا سا وقت لوں گا جہاں جہاں جن جن حضرات کو جگہ مل جائے بیٹھ جائیں. اس وقت ایک ظاہر ہے کہ آپ کب تک کھڑے ہوئے زحمت اٹھائیں گے کیا کریں گے. مجھے خود تکلیف ہو رہی ہے آپ کو اس طرح سے دیکھ کر. بالا جی بلند سلمان.
ذکر کے عنوان پر گفتگو کر رہا تھا کہ اسلام میں طریق تفکر کیا ہونا چاہیے. مجھے افسوس ہے کہ میری غیر موجودگی کی وجہ سے یہ سلسلہ کچھ رکا اور نور نظر مولانا عقیل ترابی نے بڑی ہمت کی, مسلسل چار چار پانچ پانچ تقریریں وہ کرتے رہے اور آج تو میں ان سے بھی کچھ نادم رہا, خجل رہا کہ آج مسلسل وہ صبح سے تقریریں کر رہے تھے. صبح کو مجھے ایرانیان جانا تھا, نہ جا سکا. پانچ بجے مجھے جانا تھا کلیٹن روڈ, نہ جا سکا. اب ان کو پھر جانا تھا ایرانیان, تو میں نے سوچا کہ یہ باغ نہ دیا جائے. ظاہر ہے کہ اب اس کو جس انداز میں آپ پہنچیں, مگر میں ایسا محسوس کر رہا تھا کہ میں اپنی فکر کو آخری تقریر میں چند جملوں میں مکمل کروں تاکہ آپ کسی نتیجے پر پہنچیں. میں نے بحث یہ شروع کی تھی کہ فکر کی بنیاد ذکر ہے, اور اس طرح سے یہ فکر کی بنیاد ذکر ہے کہ سورہ آل عمران میں ارشاد ہوا تھا کہ والذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم یتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. جو لوگ اللہ کا ذکر کھڑے ہو کر بیٹھ کر اور کروٹ بدل بدل کر کرتے ہیں, وہ فکر کرتے ہیں زمین و آسمان میں, اور یہ کہتے ہیں کہ پروردگار تو نے اس کارخانے حیات کو باطل نہیں بنایا. یعنی زمین سے لے کے آسمان تک, سرا سے لے کے ثریا تک, ماہی سے لے کے ماہ تک, ذرے سے لے کے آفتاب تک, یہ میری آخری تقریر کے جملے تھے کہ ایک تسلسل پایا جاتا ہے کائنات میں, کہ اگر کہیں یہ زنجیر ٹوٹے تو نظام عالم بکھر جائے. بالکل اسی طرح سے اگر انسان کی فکر کی زنجیر بکھر جائے تو اس کا عقیدہ بکھر جاتا ہے, اس کا عمل بکھر جاتا ہے, وہ کسی کام کا نہیں رہتا, اور آخر میں چل کے تو لوگ کہتے ہیں یہ اپنے قول و فعل کا پکا بھی نہیں ہے. اس واسطے نہ اس کی فکر صحیح ہے نہ اس کا عمل صحیح ہے. تو لازم یہ ہو جاتا ہے کہ فکر مسلسل ہو, فکر مسلسل ہو. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے, فکر اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ بیٹھے بیٹھے اب یوں سوچنے لگیں کہ یہ نمگیرا کیا ہے. یہ فکر نہیں ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ یہ پتے کیوں ہیں. یہ فکر نہیں ہے کہ آپ یہ سوچیں یہ تخت کیوں ہے. یہ فکر نہیں ہے, یہ دیوانگی ہے. یہ فکر نہیں ہے, دیوانگی ہے. جب بات پھیل گئی تو فکر نہیں ہے. یعنی اگر تسلسل نہ ہو تو یہ فکر نہیں ہے, بلکہ فکر اس کو کہتے ہیں جہاں آپ درجہ بدرجہ آگے بڑھتے جائیں اور فکر کو آگے بڑھائیں. اور پھر ایسی فکر ہو کہ اگر آپ کوئی فکر کریں اور اس کے بعد آپ مستقل ہو جائیں تو آپ کی اولاد اس فکر پہ اڑ جائے, اس فکر پہ اڑ جائے, پھر اس فکر کو پھیلائے, پھر اس فکر کو آگے بڑھائے, پھر ان کی نسل اس فکر پہ اڑ جائے, اور یہاں سے وہاں تک نسلن بعد نسلن ایک فکر چلے تو اس کو ایک قوم کہتے ہیں. اس کو ایک قوم کہتے ہیں جس کی فکر ایک ہو. تو اب اس مقام پر آج تقریر کا آغاز کرتے ہوئے دو باتیں یاد رکھیے. میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں, وہ چھوٹی سی بات ہے, بہت ذرا سی بات ہے, اگر آپ یاد رکھ سکیں. ارشاد فرماتے ہیں لا میراث کل ادب, ادب سے بڑھ کے کوئی میراث نہیں ہے. یعنی باپ بیٹے کو ورثے میں اگر چھوڑے تو ادب چھوڑے. بیٹا باپ کا اگر وارث بنے تو ادب میں. لا میراث کل ادب, ادب سے بڑھ کے کوئی میراث نہیں ہے. وہ لا علم کا تفکر, اور سوا تفکر کے کوئی علم ہی نہیں ہے. اب
ادب کے معنی آپ کو معلوم ہے؟ ادب کے لغت میں کیا معنی ہے؟ ہزار باتیں آپ کے ذہن میں آتی ہوں گی، مگر یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، مجلس اسی کا نام ہے کہ آپ اپنا دامن بھر کے جائیں. ممکن ہے کہ آپ بہت سی چیزوں کو جانتے ہوں گے، مگر حافظہ چونکہ تازہ نہیں رہتا، اس لیے میں حافظے کو تازہ کرتا ہوں. ادب کی تعریف لغت میں یہ ہے، حدود ہر شے نگاہ داشتن، ہر شے کی حد پر نظر رکھنا ادب ہے. ہر شے کی حد پر نظر رکھنا ادب ہے. حدیں ٹوٹی، ادب ختم ہوا. لا میراث کل ادب، ادب کی تعریف ہے حدود ہر شے نگاہ داشتن. آخری تقریر میں بتلا رہا تھا کہ حد کے کیا معنی ہے، کوئی شے کسی حد میں آئے تو پہچانی جائے، حد میں نہ رہے تو پہچان نہیں سکتی. ذات واجب حد میں نہیں ہے. آپ کی فکر تازہ ہو گئی، ذات واجب کسی حد میں نہیں ہے، آپ حد میں ہیں، اس لیے آپ پہچانے جاتے ہیں اور آپ کو پہچانا جا سکتا ہے. اور اس لیے اسی طرح سے آپ کی فکر کو حدود میں رہنا چاہیے، اس کے اصول ہیں، اس کے قوانین ہیں، اس کے لمیٹیشنز ہیں، اس میں آپ آگے بڑھیں. لا میراث کل ادب، ادب سے بڑھ کے کوئی میراث نہیں ہے. باپ مرتے وقت اگر کوئی ورثہ چھوڑے، مال نہ چھوڑے، علم نہ چھوڑے، کوئی فن نہ چھوڑے، ارے ادب تو چھوڑے. دیکھیے، قومیں بے ادبی سے تباہ ہوئی ہیں، قومیں بے ادبی سے تباہ ہوئی ہیں. بے ادبی کے معنی جس کی کوئی حد نہیں ہے، جس کی کوئی فکر کی حد ہی نہیں ہے. آج کچھ، کل کچھ، پرسوں کچھ، یہ فکر ہے، کاہے کی فکر ہے؟ لا علم کا تفکر، کوئی تفکر نہیں ہے مگر علم، اور کوئی علم نہیں ہے مگر تفکر. یہ باتیں اب سمجھ گئے آپ؟ اب ایک فکر کی چند مثالیں سن لیجئے کہ ہم پہ کیا مصیبتیں آئیں، ہم کہاں کہاں حیران ہوئے عالم اسلام میں، اور فکر کہاں کہاں بدلتی گئی، فکر کہاں کہاں بدلتی گئی. ایک پہلی منزل 276 ہجری میں، یعنی 260 ہجری میں امام حسن عسکری کی شہادت ہے. 276 ہجری میں موت واقع ہوئی مسلم ابن قتیبہ دینوری کی، عبداللہ ابن مسلم ابن قتیبہ دینوری. یہ بڑا قدیم عالم ہے، قدیم رائٹر ہے، اس پہ ساری دنیا کو ناز ہے. اس کی مشہور کتاب ہے الامامت والسیاسہ، امامت اور سیاست. یعنی یہ اس کے متعلق کہا جا رہا ہے، بڑا مفکر ہے، بڑا مفکر ہے. آج ہر جگہ پہ اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے کہ ابن قتیبہ دینوری نے یہ لکھا، ابن قتیبہ دینوری نے یہ لکھا. یعنی یہ کہ آپ کی صحاستہ کی بعض کتابیں ابھی تیار بھی نہیں ہوئی تھیں، آخری کتابیں ابو داؤد سجستانی، ابن ماجہ اور نسائی، یہ تیار بھی نہیں ہوئی تھیں. یہ اس دور کا مفکر ہے، اس دور کا لکھنے والا ہے. اس کی کتاب کا نام ہے الامامت والسیاسہ، 276 ہجری. 276 ہجری پہلے صفحے پہ اس نے لکھا کہ پیغمبر سے یہ حدیث اتنے سند کے ساتھ آئی ہے، من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی مات میتت الجاہلیہ، جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. فکر کا آغاز کرتا ہے ابن قتیبہ دینوری. آج کہاں ہے امام؟ ابن قتیبہ دینوری نے یہ حدیث نقل کی، من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی مات میتت الجاہلیہ، جو مر جائے اور اپنے زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. اور اسی حدیث کو اس سے بہت پہلے نصف شب کے وقت جب حجاج مکے پہنچا ہے،
تو حضرت عبداللہ ابن عمر حجاج کے پاس گئے اور کہا کہ مجھے ملنا ضروری ہے. کہا کیا بات ہے؟ کہا بیعت کرنا چاہتا ہوں. کہا کیوں؟ کہا مجھے وہ حدیث رسول کی یاد ہے, من مات ولم یعرف امام زمان ہی مات میتۃ الجاہلیہ. تو اس نے قلم کو ہاتھ سے پھینک کے کہا دیوانہ ہو گیا ہے, اتنا زمانہ گزر گیا, کسی کی بیعت نہیں کی, علی کی بیعت نہیں کی, کسی کی بیعت نہیں کی, آج رات کے 12 بجے آ کے بیعت کرنے کے لیے تیار ہو رہا ہے, آخر سمجھتا کیا ہے؟ تو کہا کہ اگر مر جاؤں تو جاہلیت کی موت ہے. کہا اس وقت مرتا تو جاہلیت کی موت نہیں. یہ ساری کتابوں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا قصہ ہے کہ حجاج نے یوسف نے واپس کر دیا, کہا نہیں ہم بیعت نہیں کرتے. تو مطلب یہ کہ یہ حدیث صحیح ہے, صحیح ہے, مگر تسلسل فکر کا کہاں ہے؟ تسلسل فکر کا کہاں ہے؟ ممات ولم یعرف امام زمانے ہی موت میتۃ الجاہلیہ, جو مر جائے زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. آج کہاں ہے وہ؟ آپ کے ذہن میں بات آئی؟ ایک اور آیت کی آیت موجود ہے, اس کو حدیث چھوڑ, اس حدیث کو چھوڑ دیجئے, اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, صاحبان امر کی اطاعت. علماء اسلام نے سلاطین وقت کے سامنے قرآن ہاتھ میں لے کر کہا کہ آپ ذل ہمایونی ہیں, آپ اولو الامر ہیں. فکر کا آغاز ہوا, مگر اب اس وقت میں دیکھ رہا ہوں عالم اسلام میں کوئی اپنے بادشاہ کو اولو الامر نہیں کہتا. عالم اسلام میں کوئی اپنے حاکم کو اولو الامر کہتا ہی نہیں ہے. آیت قرآن میں موجود ہے. تو آپ نے دیکھا کہ فکر اس طرح سے جب کروٹ بدل دیتی ہے تو پھر عقیدہ راسخ کیسے ہو؟ ارے عقیدے کو کہیں تو راسخ کیجئے, کہیں تو راسخ کیجئے. یہی وجہ ہے کہ رسوخ عقیدہ کے لیے ہم کو یہ سکھلایا گیا کہ اگر نظر نہ آئے تو غائب مانو. ہم کو یہ سمجھایا گیا نظر نہ آئے تو غائب نہ مانو, اس واسطے کہ فکر غلط نہ ہو جائے, فکر غلط نہ ہو جائے. اب ہمارے پاس کا عالم یہ ہے کہ اگر ہم نے روز اول رسول سے کوئی چیز, کسی چیز کو سنا ہے تو میراث میں وہی ادب آیا اور اسی تفکر کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں, اسی تفکر کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. ہمارے پاس فرق نہیں ہے, اگر رسول نے کسی کو مولا کہا تو آج تک وہ ہمارا مولا ہے. فکر میں تسلسل چاہیے, فکر میں ارتباط چاہیے, فکر میں ایک ایسا ربط باطن چاہیے کہ رشتہ ٹوٹے نہیں, تاکہ ادب ضائع نہ ہو. ادب حدود کی نگہداشت ہے, حدود کی حفاظت ہے, اور فکر کا تسلسل حدود کے ساتھ جاتا ہے, حدود کے ساتھ جاتا ہے. یہاں تک پہنچ گئے. اب ایک ذرا سی بات اور اس کے بعد دعا کروں. امیر المومنین نے جس وقت اپنے خطبوں کو شروع کیا تو کہا کہ دیکھو کیا زمانے کی حالت ہو گئی, یعنی امیر المومنین اپنے دور کا تذکرہ کر رہے ہیں, اپنے دور کا, کہا کیا زمانے کی حالت ہو گئی کہ تردو علی احد منہم قضیتم من اللہ کام, ان میں سے ایک پر وارد کیا جاتا ہے ایک مسئلہ احکام میں سے, فَيَحْكُمُوا بِرَائِهِ, وہ اپنی رائے سے حکم دے رہا ہے. وہ تَرِدْهُ بِعَيْنِهَا تِلْكَ الْقَضِيَّةَ عَلَى غَيْرِهِ فَيَحْكُمُوا بِخِلَافِهِ,
اور اسی مسئلے کو دوسرے عالم کے پاس لے کے جاتے ہیں تو وہ دوسرے اس کا خلاف فیصلہ دے رہا ہے. اور پھر اس کے بعد جب یہ دونوں اس کے پاس جاتے ہیں جو ان دونوں کو قاضی بنا رہا تھا کہ ہم نے یہ فیصلہ دیا انہوں نے یہ فیصلہ دیا, تو انہوں نے کہا آپ بھی درست ہیں آپ بھی درست ہیں, سمجھنے کا ذرا سا فرق تھا, اجتہاد میں کچھ ذرا سی غلطی ہو گئی. فَيُسَوِّبُ آرَاهُمْ جَمِيعًا, تو وہ جو قاضیوں کا مقرر کرنے والا ہے وہ مہر ثبت کرتا ہے کہ تم بھی سچے ہیں تم بھی سچے ہیں. وَإِلَٰهُهُمْ وَاحِدْ وَنَبِيُّهُمْ وَاحِدْ وَكِتَابُهُمْ وَاحِدْ, ان کا خدا ایک ہے ان کا نبی ایک ہے ان کی کتاب ایک ہے, اس پہ یہ اختلاف ہے. اب اس کے بعد امیر المومنین نے پانچ حالتیں بتلائی ہیں, اس کو سن لیجئے. آج دعا کریں گے بشرطے کہ آپ یاد رکھیں اور ایسا یاد رکھیں کہ آپ دوسروں کو سنائیں دوسروں سے پوچھیں. کہ پانچ حالتوں میں سے کوئی ایک حالت ہوگی. ارشاد ہوا کہ کیا خداوند عالم نے یہ حکم دیا تھا کہ تم مسائل میں اختلاف کرو, فَأَطَاعُوهُ, اور ان لوگوں نے اس کی اطاعت کی. أَفَأَمَرَهُمُ اللَّهُ بِالْاِخْتِلَافِ فَأَطَاعُوهُ, کہ اللہ نے حکم دیا تھا کہ تم لوگ آپس میں خوب لڑو مرو اختلاف کرو, وہ اس کی اطاعت ہو رہی ہے. ام نہاہم عنہو, یا منع کیا تھا وہ عصوہ اور یہ لوگ اس کی معصیت کر رہے ہیں. دو باتیں. تیسری بات, ام انزل اللہ دینا تاما وقصر الرسول لتبلیغ, اللہ نے دین کو کامل نازل کیا تھا مگر رسول سے تبلیغ نہ ہو سکی. یہ بھی ایک صورت ہے کہ ایسا ہوا کہ رسول نے تم کو احکام نہیں دیے. یا یہ کہ ام انزل اللہ دینا ناقصا فاستعان بهم على اتمامه, یا اللہ نے دین کو ناقص استعمال ناقص نازل کر کے ان علماء سے خواہش کی اور مدد کی کہ تم مکمل کر دینا. چار صورتیں. حکم دیا اختلاف کا جو اطاعت کر رہے ہو, منع کیا اختلاف سے جو معصیت کر رہے ہو, دین کامل آیا رسول نے تکمیل میں کوشش نہیں کی, دین ناقص آیا اور ان لوگوں سے اللہ نے خواہش کی کہ تم دین کو تکمیل کر دینا. یہ سب آج کے لیے ہے, یہ سب آج کے لیے ہے. اور اس کے بعد آخری منزل, یہ سب نہیں تو پھر یہ, ام لہم ان یقولوا علیہ ان یرضا, کیا اب یہ نوبت آ گئی کہ یہ جو چاہیں کہیں اور اللہ پر یہ واجب ہے کہ ان کے کہنے پہ راضی ہوتا جائے. ام لہم ان یقولوا علیہ ان یرضا, اب یہ جو چاہیں کہیں اور کہہ دیں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے, اب اللہ کو راضی ہو جانا چاہیے. تو اب جمہور کے لیے کیا یہ مسئلہ بھی آ گیا کہ دین کے کسی مسئلے میں حکم خدا کی موجودگی کے خلاف کوئی فیصلہ کرے اور کہیں کہ ساری ملت کا فیصلہ ہے اس لیے اب اس کو راضی ہو جانا چاہیے؟ اگر ایسا ہو تو کبھی پوچھ چکا ہوں آج پھر پوچھتا ہوں کہ دنیا کے 60 کروڑ سے زیادہ مسلمان اگر یہ طے کریں کہ ہماری تجارتوں کے اوقات ہوتے ہیں اور ظہر عصر میں
بہت زیادہ ہم مصروف ہو جاتے ہیں اور یہ فریضہ 8 رکعت کا ہے اس کو ہٹا دینا چاہیے, روک دینا چاہیے, اور کبھی مغرب کے بعد دیکھ لیں گے پڑھیں گے, پڑھیں گے نہیں پڑھیں گے, اس کو ختم کر دینا چاہیے. اور اگر جمہور مل کر عالم اسلام میں کا ہر فرد مل کر بغیر کسی اختلاف کے ہاتھوں کو اٹھا کے اوڑ دے کہ ظہر و عصر کی نماز کو بند کرو, ہماری تجارتوں پہ اثر پڑتا ہے, تو خدا راضی ہو جائے گا؟ اس کے معنی یہ ہوئے, اس کے معنی یہ ہوئے کہ احکام الہی پابند جمہور نہیں ہے. وہ اس کی اپنی مصلحت ہے اور ایک مسلسل فکر ہے کہ کسی ایک مقام سے کسی ایک کڑی کو آپ ہٹا دیں گے تو پوری کڑی عقائد کی, پوری کڑی زنجیر احکام کی بکھر جائے گی. اسی واسطے اگر کوئی شخص کہے کہ یہ حلال تھا میں حرام قرار دے رہا ہوں تو وہ زنجیر کو بکھیر رہا ہے, وہ زنجیر کو بکھیر رہا ہے, اس کو اندازہ نہیں ہے کہ چھوٹی سی بات صحیح مگر اس کا ادب مذہب سے کیا تعلق ہے اس کو نہیں معلوم ہے. تو بہرحال یہ چاہتا تھا میں کہ آپ سمجھیں کہ فکر مسلسل رہے, مربوط رہے, اپنی ذات میں فکر رہے, نفس انسانی میں فکر رہے, اور پھر اس کے بعد اس کا ربط کائنات سے دیکھا جائے, اس کے حدود پیدا کیے جائیں, اور پھر میراث میں اس فکر کو چھوڑا جائے تاکہ آنے والی نسلیں قوی سے قوی تر ہو جائیں. اللہ کا فضل یہ ہے, خدا گواہ ہے, ہم اپنے بزرگوں کی تعریف نہیں کر رہے ہیں, ہم اپنے بزرگوں کی تعریف نہیں کر رہے ہیں, اگر تعریف کر رہے ہیں تو برا نہیں کر رہے ہیں, اور اگر تعریف کر رہے ہیں تو برا نہیں کر رہے ہیں کہ ہم کو وہ ادب سکھایا ہے. وہ ادب سکھایا ہے کہ آج 1400 برس کے بعد یہ 20ویں سفر کی رات کو یہ مجمع یہاں مجھے سن رہا ہے اور ہر ایک کے دل و دماغ میں وہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں. یعنی بزرگوں سے ہم نے اس ادب کو پایا, اب ہم آنے والی نسلوں کے حوالے یہ ادب کریں گے اور کہیں گے کہ دیکھو اب اس فکر کو جاری رکھو, اب اس فکر کو جاری رکھو, اب پیچھے ہٹنے کا کوئی مقام نہیں ہے, اب پیچھے ہٹنے کا کوئی مقام نہیں ہے. تقریر ختم ہوئی, کیا ہٹیں گے پیچھے, بہت آگے بڑھ چکے, بہت آگے بڑھ چکے. یہ صراط سامنے ہے, یہ حساب سامنے ہے, یہ میزان سامنے ہے, یہ آراف کی منزلیں ہیں, اب کیا پیچھے ہٹیں گے, یہاں تک تو آ چکے, آپ کا نام لے لے کے اس منزل تک آئے, اب آپ ہی کا نام لے کے اس منزل سے بھی عبور کر جائیں گے. کل میں بتلاؤں گا نشتر پارک میں 15 یا 20 منٹ وہاں بھی میں لوں گا, زیادہ طویل تقریر نہیں ہوگی, مگر یہ کہ اس ادب کا اثر کیا ہوا, اس ادب کا اثر کیا ہوا کل عرض کروں گا, اور کل خطبے کے ساتھ ہی عرض کروں گا, بشرط حیات, بشرط توفیقات الہی کل بتلاؤں گا کہ میں کیوں آ گیا دواخانے سے بغیر اپنے معالجین کی رائے کے اور کیوں مجبور ہو گیا میں, کل بتلاؤں گا. آج شب اربعین ہے, غریبوں کے چہلوں کی رات ہے,
میں آج صبح جب یہاں آیا تو منتظمین کام میں مصروف تھے، میں نے کہا کیا بات ہے، کیا آج کوئی خاص بات ہونے والی ہے؟ تو منتظمین نے کہا کہ آج ہماری آخری مجلس ہے، آج ہم زنجیروں سے ماتم کریں گے، آج ہم زنجیروں سے ماتم کریں گے۔ تو ظاہر ہے کہ میں اس مسئلے پر پہلے بھی گفتگو کر چکا ہوں، آج بھی گفتگو کرتا ہوں، ایک دو چار دقیقے کہ آج سے سات آٹھ برس پہلے میں کھارا گھر کے امام بارگاہ میں شام غریباں کی مجلس پڑھ رہا تھا، شام غریباں کی مجلس کے بعد ایک خوجہ لڑکے نے زنجیر ماری، وہ رگے ورید میں جا کے اس کا کانٹا پھنس گیا، اور اس کو جو کھینچا اس نے تو وہیں وہ مر گیا، میرے سامنے مر گیا۔ میں نے پھر کہا کہ اس کو اسی طرح سے لے چلو جیسے شہید کو لے جاتے ہیں، تو بہرحال جتنا مجمع تھا شام غریباں کا وہ سب ساتھ گیا۔ بعد میں استفسار ہوا کہ بھیج دیا اس کو اور پوسٹ مارٹم نہیں ہوا اور یہ نہیں ہوا، بہرحال ظاہر ہے کہ کون مجھ سے پوچھ سکتا تھا، ہوا جو کچھ ہونا تھا ہوا، مگر اس زمانے میں جو بھی برسر کار تھے انہوں نے میرے کان تک یہ بات پہنچائی کہ صاحب یہ تو بڑی بری بات ہے کہ زنجیر سے ماتم ہو اور آدمی مر جائے اور ہم اس ماتم کو جاری رکھیں۔ تو میں نے اس وقت بھی جواب دیا تھا، آج بھی آپ کے سامنے جواب دے رہا ہوں کہ اگر کوئی زنجیر سے ماتم کرے اور ماتم کر کے مر جائے تو اس کے معنی یہ ہے کہ آپ زنجیر کو اور زنجیر کے ماتم کو بند نہیں کر سکتے، اس لیے کہ بسوں سے گر کے روز اتنے آدمی مرتے ہیں، اتنے آدمی مرتے ہیں کہ اب بسوں کو بند کر دیجئے، موٹر سائیکل سے ٹکرا کے اتنے آدمی مرتے ہیں کہ اس کی گنتی نہیں ہے، موٹر سائیکلوں کو بند کر دیجئے۔ تو انسان حادثات پر واقعات کا اطلاق نہیں کرتا، آپ حادثے کو واقعے سے کیوں ربط دے رہے ہیں؟ وہ ایک حادثہ ہے، ایک حادثہ ایکسیڈنٹ ہے، ایکسیڈنٹ ہے۔ آپ ریالٹیز کو ایکسیڈنٹ میں لے جا رہے ہیں، حقائق کو آپ ایکسیڈنٹ میں لے جا رہے ہیں، حقائق ہے۔ اب رنجیر کا ماتم ہے، اگر رنجیر مار رہا ہے کوئی اور ہمارے بچے نوجوان بچے اگر رنجیر لگا رہے ہیں تو آپ ادھر بیمار سامنے ہوں گے، سید سجاد سامنے، سید سجاد منحال بیان کرتا ہے کہ ایک دن مدینے میں میں امام کی خدمت میں حاضر تھا، میں نے امام کو ہمیشہ باادب پایا کہ کبھی کسی وقت ایسا موقع نہیں ہوا کہ امام نے کسی موقع پر بھی اپنے پائے اقدس کو دراز کیا ہو، ہمیشہ ابا میں پاؤں رہتا تھا، ہمیشہ ابا میں پاؤں رہتا۔ منحال کہتا ہے کہ میں ایک دن اتفاقاً کسی ضروری کام کے اندر گیا، دیکھا پائے اقدس کو دراز فرمایا، میری نظر جو پڑی تو دیکھا ایک مقام پر گوشت نہیں ہے صرف ہڈی ہے، ہاتھ جوڑ کے کیا فرمان دے رسول یہ کیا داغ ہے، ارشاد فرمایا یہ جو زنجیر پہنائی، بہرحال پہلی محرم سے آپ روتے رہے، مسلسل روتے رہے، اس مجلس میں گئے اس مجلس میں گئے، وہاں گئے یہاں گئے، روتے رہے، یہاں تک کہ چہلوم کی رات بھی آ گئی، اب کل چہلوم ہے، اب آرام سے کل جا کے سو جائیے، کل آپ آرام سے سو جائیے، اب کل کوئی زحمت دینے والا نہیں ہے، کوئی تکلیف دینے والا نہیں ہے۔ آپ رو رہے تھے،
मातम कर रहे थे, मगर आपको बिल्कुल ख्याल नहीं था कि आपके साथ कोई बीवी भी रो रही आपके साथ कोई शहजादी भी मातम कर रही। तफसीली गुफ्तगु कल सुबह को होगी, आज यही कि कैद में बहुत गुजरा, एक बच्ची मर गई और बीबियां घबराने लगी, बीबियां घबराने लगी, जिंदान बान ने हाथ जोड़ के इमाम जैनुल आबिदीन से अर्ज किया, ये पूरी रिवायत नासिक़े ज़ैनबिया से पढ़ रहा हूं, हाथ जोड़ के अर्ज किया तो फरज़ंदे रसूल, फरज़ंदे रसूल बीबियों का रोना तो हो बजानिब है, मगर ऐसा होता क्या, ऐसा होता है कि कोई बीबी रात को कैद खाने के बाहर जाके रोती है? जा फरमाया कैसे जाएगी कैद खाने के बाहर, दरवाजा तो बंद है। तो उसने एक गोशे की तरफ इशारा करके कहा, फरज़ंदे रसूल वो जो बीबी रोती है ना, उसकी आवाज उस बीबी से मिलती है। उस बीबी से मिलती जो आबिद बीमार फूफी के पास आए जंजीरों का संभाले हुए, फूफी अम्मा कोई बीबी रातों को कैद खाने के गिर्द फिर के रोती है? इरशाद फरमाया बेटा आज हम खुद देखेंगे, आज हम खुद सुनेंगे, आज हम दर जिंदा पर खड़े रहेंगे। आधी रात हुई और सानिया जहरा दर जिंदा पर आगे खड़ी हो गई, एक मरतबा कैद खाने के पीछे से आवाज आई, वलदी हुसैन, वलदी हुसैन, मेरे लाल। और इस तरह से ये आवाज बढ़ती चली, जनाब ज़ैनब ने बेख्तियार पुकार के कहा, अरे रोने वाली, अरे मैं भी तो हुसैन की मातमदार हूँ, तू कौन है जो इस तरह से रो रही है और इतना तड़प के रो रही है, जरा करीब तो आ जा। वो बीबी नजदीक आई और आते ही बेख्तियार कहा, ज़ैनब माँ को नहीं पहचान, ज़ैनब माँ को नहीं पहचाना बेटी, मैं मुसलसल रो रही हूँ। साहिब नासिक़े ज़ैनबी ज़िम्मेदार हैं। इसके बाद शहजादी ज़ैनब की ज़बान से ये जुमला निकला कि अम्मा आप हैं, आप है, आप रो रही हैं बेटे के लिए। अम्मा आप मदीने से आ गई, अम्मा आप करबला से आ गई, और ये कह के कहा, अम्मा जब आपका इंतकाल हुआ था मैं बहुत छोटी थी, आपका पूरा चेहरा मेरे जहन में नहीं है, अब आपके चेहरे पे बाल फैले हुए हैं, अम्मा जरा चेहरे से बालों को हटाइए ताकि बेटी सूरत को देखे। एक मर्तबा जनाब ज़हरा ने अपने चेहरे के बालों को हटाया और ज़ैनब एक चीख मार के पीछे हटी और कहा, अम्मा ये चेहरे पे लहू किसका है, लहू किसका है? तो रो के कहा, ज़ैनब हुसैन का लहू लगा लिया है। हुसैन